الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وشفيعنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محترم اور معزز قابل اکرام مسلمان بھائیوں، آج تقریباً شعبان کی 27 تاریخ ہے. چند دنوں کے بعد انشاءاللہ رمضان مبارک کا مہینہ شروع ہونے والا ہے. بڑا بابرکت مہینہ ہے، عظیم الشان مہینہ ہے، بڑی رحمتوں والا مہینہ ہے. یہ ایسا مہینہ ہے کہ اس مہینے کے آمد سے دو مہینہ قبل ہی سے اس کائنات کی عظیم ہستی اللہ تبارک و تعالیٰ کے بعد کائنات سے سب سے بڑی ہستی یعنی کہ محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس مہینے کو حاصل کرنے کے لیے دعا کیا کرتے تھے. اللہ مبارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا رمضان. اے اللہ، رجب اور شعبان میں ہماری برکت دہ فرما اور ہمیں رمضان مبارک تک پہنچا دے. ایسا بابرکت مہینہ ہے کہ محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم خود اس مہینے کی حصول یابی کے لیے دعا فرمایا کرتے تھے، اور اس مہینے کے آنے سے پہلے پہلے اپنے آپ کو تیار اور پریپیئر کر دیا کرتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم شعبان میں کثرت سے روزہ رکھا کرتے تھے رمضان مبارک کی تیاری کے خاطر، ایک عادت، ایک مجاز بنانے کے لیے. حالانکہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم شعبان کے اور رمضان کے علاوہ دیگر ایام میں بھی کثرت سے روزہ رکھا کرتے تھے، لیکن شعبان میں بہت زیادہ روزہ رکھا کرتے تھے استقبال رمضان کی خاطر. تو میرے محترم دوستو، جو آنے والا مہینہ ہے، بڑا عظیم الشان، محتم بالشان مہینہ ہے، بڑی برکتوں والا، بڑی رحمتوں والا مہینہ ہے. مطلب ایسا مہینہ ہے کہ جو دیندار ہے، جن کو ذرہ برابر اللہ سے، اللہ کے رسول محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے محبت ہے اور ذرہ برابر دین سے انسیت ہے، اس مہینے کا نام سنتے ہی ان کے منہ میں پانی آ جاتا ہے. رمضان آ رہا ہے، رمضان مبارک کا مہینہ آ رہا ہے، برکت والا مہینہ آ رہا ہے. آپ ابھی دیکھو، وہی دن ہے، وہی راتیں ہیں، لیکن بے نور سی کیفیت، عجیب سی کیفیت. بس 29 یا 30 کا چاند کیا دکھے گا کہ پورا موسم چینج ہو جائے گا، پوری ماحول، پورا ماحول نورانیت سے بھر جائے گا.
مسجد سے مصلیوں سے بھر جائے گی، مسلمانوں کے چھوٹے چھوٹے بچے پرنور ہو جائیں گے، ان کے چہروں پہ عجیب سے مسکراہٹ، بھوکے پیاسے رہیں گے، پیٹ میں کچھ نہیں ہوگا، گلا پانی سے خشک ہوگا، اندر کانٹے چبھ رہے ہوں گے، لیکن پھر بھی ہر مومن کے چہرے پہ ایک عجیب سا نور ہوگا۔ میرے محترم دوستو، وہی گرمی کے دن آج ہے، وہی تین دن کے بعد رہیں گے، وہی راتیں آج ہیں، وہی تین دن کے بعد رہے گی، لیکن پھر بھی بس کیا چاند کا آنا اور کیا کیفیت کا تبدیل ہو جانا کیا ہے؟ چاند تو ہمیشہ آتے ہیں جاتے ہیں، سال کے 11 مہینے ہیں رمضان کو چھوڑ کر، اس کے بھی چاند آتے ہیں، اس کے بھی چاند جاتے ہیں، لیکن وہ کیفیت فیل نہیں ہوتی ہے، وہ روحانیت محسوس نہیں ہوتی ہے۔ آخر وہ کیا چیز ہے کہ چاند کے آتے ہی، چاند کے دکھتے ہی مرد مومن خوش ہو جاتا ہے، مرد مومن کی دل کی کیفیت اکثر تبدیل ہو جاتی ہے؟ یہ کیوں؟ اللہ تبارک و تعالی مرد مومن کے ساتھ کچھ کرنا چاہتے ہیں۔ اصل بات تو یہ ہے، اللہ تبارک و تعالی ایمان والوں کے ساتھ کچھ بھلائی کا ارادہ چاہتے ہیں، ان کے ساتھ کچھ الگ ہٹ کر کرنا چاہتے ہیں، تبھی تو یہی وہ چاند ہے کہ جس کے دکھتے ہی ہر ایک کی کیفیت بدل جاتی ہے۔ پھر قرآن پڑھنے کا، عوام تو عوام، علماء کرام حفاظ کو قرآن پڑھنے کی توفیق نہیں ہوتی تھی، رمضان میں دیکھتے ہیں ہر کوئی قرآن لے کے بیٹھا ہوا ہے، کیا ہو گیا بھائی؟ فجر کے بعد دیکھو قرآن، عشاء کے بعد تراویح میں دیکھو قرآن سنتا ہے، جب بھی تھوڑا موقع ملتا ہے قرآن سنتا ہے، پہلے جمعہ کی کبھی کبھی توفیق ہو جایا کرتی تھی، ابھی تو جمعہ تو بہت دور کی بات، پانچوں وقت تو ماشاء اللہ پڑھتا ہی پڑھتا ہے، تراویح کے اندر مستقل 20 رکعت اہتمام سے پڑھتا ہے۔ کون وہ بندہ جو ہفتے کے اندر صرف جمعہ کی نماز پڑھتا تھا، ہفتے کے اندر صرف جمعہ کی نماز پڑھتا تھا، تراویح کے اندر 20-20 رکعت پڑھتا ہے؟ میرے محترم دوست، آخر کیا چیز ہے؟ اللہ تبارک و تعالی ہمارے خالق ہے، اللہ تبارک و تعالی ہمارے مالک ہے، اللہ تبارک و تعالی خود جانتے ہیں کہ میں نے میرے بندے کے ساتھ بہت ساری ضروریات کو وابستہ کر رکھا ہے، اس کے ساتھ کھانے کی ضروریات ہے، اس کے ساتھ پینے کی ضروریات ہے، اس کے ساتھ بیوی بچوں کی ضروریات ہے، بہت سارے مشاغل ہیں جس کے اندر یہ بندہ 11 مہینہ بہت مصروف رہتا ہے۔ اگرچہ میں نے اس کو اپنی عبادت کا مکلف بنایا ہے، لیکن ساتھ ساتھ اس کے اوپر دوسری ضروریات بھی اس کے اوپر لازم کر دی ہے، جس کی وجہ سے وہ عبادت کو دیکھنے جاتا ہے اور کبھی اپنی ضروریات کو دیکھنے جاتا ہے، تو کبھی کبھی انسان ہے غلطی ہو جاتی ہے، ضروریات میں زیادہ الجھ جاتا ہے، دنیاوی مشاغل میں زیادہ الجھ جاتا ہے، مصروفیات میں لگ جاتا ہے، جس کی وجہ سے اس کا دل زنگ آلود ہو جاتا ہے، اس کے دل میں ایک عجیب سی بے چینی، عجیب سی تاریکی چھا جاتی ہے، اس تاریکی کو چھانٹنے کے لیے، اس بے یقینی کی کیفیت کو دور کرنے کے لیے، اس کے دل کو پرنور بنانے کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے یہ ماہ مبارک کا مہینہ عطا فرمایا ہے، رمضان مبارک کا مہینہ عطا فرمایا ہے۔ ایک عجیب سا ماحول اللہ تبارک و تعالی خود پریپیئر کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی خود پرووائڈ کرتے ہیں، خود مہیا کرتے ہیں، ایک ایسا ماحول ہو کہ بندہ نہ چاہتے ہوئے بھی اس کا میلان اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف، اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کی طرف ہو جائے، ایسا ایک ماحول تیار ہو جاتا ہے کہ خود ہی اس کا دل چاہتا ہے، چلو یار گرمی لگ رہی ہے، روزہ بھی ہے، نہ کچھ مصروف ہے، کچھ کام بھی نہیں ہے، چلو مسجد میں جا کے اللہ اللہ کرتے ہیں، مسجد میں جا کے اذان سے آدھا گھنٹہ پہلے پڑھ چلے جاتے ہیں، تھوڑا قرآن پڑھ لیں گے، ہے نا، چلو عشاء کے بعد کوئی مشغلہ تو ہے نہیں، تراویح کا اہتمام کر لیتے ہیں۔ تو میرے محترم دوستو، رات میں تہجد کے ٹائم اڑ جاتا ہے، سحری کے ٹائم اڑ جاتا ہے، تھوڑا جلدی اڑ جاتا ہے، جو بندہ جمعہ پڑھتا تھا، پابندی کی نماز نہیں، اہتمام نہیں کرتا تھا، وہ بھی تہجد میں اڑ جاتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے توبہ استغفار کرتا ہے۔ تو میرے محترم دوستو، رمضان مبارک کا جو مہینہ آیا ہے، بس خاص اسی لیے آیا ہے، اسی لیے اس کا علماء کرام نے جو ترجمہ کیا ہے، رمضان میم کے زبر کے ساتھ، میم کے فتحہ کے ساتھ، رمضان کا معنی ہے جلسانے والا، جلانے والا، جلانے والا، جلسانے والا۔ تو علماء کرام فرماتے ہیں کہ کیا چیز کو جلساتا ہے، کیا چیز کو جلاتا ہے؟ گناہوں کو جلا دیتا ہے، دل کی تاریکی کو ختم کر لیتا ہے۔ کون؟ یہ رمضان مبارک کا مہینہ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مہینے کو اس لیے عطا فرمایا ہے،
کہ رمضان مبارک کے مہینے کے آتے ہی ایمان والوں کے سارے گناہ ختم ہو جاتے ہیں، سارے گناہ ختم ہو جاتے ہیں. 335 دن میں جتنے گناہ کیے تھے، 365 نہیں 335، رمضان کو چھوڑ کر 335 دن میں جو گناہ کیے تھے وہ سارے گناہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایک ایک روزے کی وجہ سے ختم کر لیتے ہیں. اور پھر جب 29 یا 30 دن کمپلیٹ ہو جاتے ہیں رمضان مبارک کے، تو پھر فرشتے اعلان کرتے ہیں، اے مسلمانوں کھڑے ہو جاؤ، قومو مغفور لکم، تم کھڑے ہو جاؤ، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری مغفرت کر دی ہے، تم ایک دم پاک صاف ہو کے آج عید کے لیے عیدگاہ کی طرف چلے جاؤ. تو میرے محترم دوستوں، یہ رمضان مبارک کا مہینہ جو آ رہا ہے ہم تمام ایمان والوں کے لیے بڑا بابرکت مہینہ ہے، ہمیں اس کی جتنی زیادہ قدر کر سکتے ہیں قدر کرنی چاہیے. اب ہمیں اس کی قدر کیسے کرنی ہے؟ رمضان مبارک کے مہینے میں ہم نے کچھ اعمال ایسے ہیں جو بہت مشہور ہیں کہ رمضان مبارک کے مہینے میں ہمیں دن بھر روزہ رکھنا ہے، اپنے آپ کو بھوکا رکھنا ہے، اور رات کے وقت تراویح کی 20 رکعت نماز پڑھنا ہے. بس اکثر لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ دو اعمال کر لیے تو ہمارا رمضان مبارک کا مہینہ اس کا حق ادا ہو گیا. نہیں میرے محترم دوستوں، رمضان مبارک کا مہینہ جو ہے قرآن کریم کی وہ آیت کریمہ جو انسان کی تخلیق کے خاطر اللہ تبارک و تعالیٰ نے، انسان کی تخلیق کے مقصد کو بیان کرنے کے خاطر قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمائی ہے، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کہ ہم نے انسانوں اور جناتوں کو محض اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا ہے. انسان اور جنات کی تخلیق کا مقصد تو صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت تھی، لیکن قربان جائیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات گرامی کے اوپر کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک طرف ہماری جانوں کا، ہمارے مالوں کا سودا کر لیا. ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہارے جانوں کا اور تمہارے مالوں کا جنت کے بدلے میں سودا کر دیا ہے، خرید لیا ہے. تو ہونا تو یہ چاہیے کہ ہماری جان ہو یا ہمارا مال ہو، ہماری جان صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کی خاطر ہی رہنی چاہیے، ہمارا مال صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکموں کو پورا کرنے کی خاطر ہی لگنا چاہیے تھا، لیکن قربان جائیے اسے خریدار کے اوپر کہ اسے خرید لیا اور پھر خرید کے وہ جان بھی ہمارے حوالے کر دی اور وہ مال بھی ہمارے حوالے کر دیا. بس اتنا کہہ دیا کہ تم اس کو یوز کرو، اس کو استعمال کرو، بس میں جیسا کہوں ویسا استعمال کرو. اپنی جان کے استعمال کیسے کرنا ہے؟ میں جہاں جہاں کہوں وہیں اپنی جان لگاؤں. اور اپنے مال کیسا کہاں کہاں خرچ کرنا ہے؟ میں جہاں جہاں بتاؤں وہیں اپنے مال کو خرچ کرو، باقی تم جیسے چاہو ویسے اپنا یوز کرو، جان کا بھی یوز کرو اور اپنا مال کا بھی یوز کرو. تو میرے محترم دوستو، یہ بھی عجیب خریدار ہیں. اس قرآن کریم کی جو آیتیں ہیں، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، اس کا تقاضا تو یہ تھا کہ سال کے 12 مہینے ہم خالصتاً اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرتے رہتے ہیں، خالص اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرتے رہتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکموں کو پورا کرتے رہتے ہیں. لیکن پھر بھی میرے محترم دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہی ہمارے اوپر بہت ساری ضروریات کو وابستہ فرمایا ہے. تو اللہ تعالیٰ خود جانتے ہیں کہ انسان کے ساتھ بہت ساری ضروریات لگی ہوئی ہیں، تو انسان اپنی ضروریات کی وجہ سے کبھی میری عبادت سے غافل ہو جاتا ہے. تو کما حق کہوں عبادت کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں ایک مہینہ عطا فرمایا ہے. تو یہ جو رمضان مبارک کا مہینہ جو آ رہا ہے وہ ایک ٹریننگ کا مہینہ ہے، تربیت کا مہینہ ہے، اپنی اصل مقصد کی طرف آنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں یہ مہینہ عطا فرمایا ہے. اور عبادت ہمیں کیسے کرنا ہے؟ ایسا نہیں ہے کہ ہم رمضان مبارک کے 24 گھنٹہ صبح سے شام، شام سے صبح ہاتھ میں تسبیح رہے، نماز ہی کے اندر مشغول رہے، قرآن کریم ہی کی تلاوت کرتے رہے. نہیں میرے محترم دوستو، یہاں عبادت مینس اطاعت ہے، عبادت مینس اطاعت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں اور جناتوں کو محض اپنی اطاعت کے لیے پیدا فرمایا ہے. اب ہمیں رمضان مبارک کا مہینہ ہمیں ایسا پورا کرنا ہے، شروع سے لے کر چاند دکھنے سے لے کر عید کے چاند دکھنے تک، اس کے بعد پھر ہماری جتنی چارجنگ ہوگی اس کے بعد وہ مہینے باقی جو 11 مہینے اس کے حساب سے اپنے آپ چلیں گے. لیکن یہ جو مہینہ چاہے 29 دن کا ہو یا 30 دن کا ہو، چاند سے چاند تک ہمیں اس طرح گزارنا ہے کہ اس کے اندر مکمل طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت ہو اور محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت کی اتباع ہو. اگر ہم نے
مکمل اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات کی اطاعت اور رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت کی اتباع کے ساتھ میں پورا مہینہ گزاریں گے، تو انشاءاللہ آنے والے جو 11 مہینے ہیں وہ بھی اسی نہج کے حساب سے اسی حساب سے چلتے رہیں گے کہ ان 11 مہینے کے اندر بھی ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات کو فالو کرنا اور محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت کے اوپر چلنا ہمارے لیے بہت ہی آسان ہو جائے گا۔ تو اطاعت کیسے کرنا ہے؟ اس پورے مہینے کے اندر ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ میرے رب کا حکم کیا ہے، میرے نبی کا طریقہ کیا ہے، میرے رب کا حکم کیا ہے، میرے نبی کا طریقہ کیا ہے۔ میں کھانا کھا رہا ہوں تو یہ سمجھ کے کھانا کھانا کہ میرے رب کا حکم ہے، اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں کلو، اس کے لیے میں کھانا کھا رہا ہوں۔ اب کیسے کھانا ہے؟ محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے سنت طریقے کے مطابق کھانا ہے۔ وشربو، شربت پی رہا ہوں، جوس پی رہا ہوں، ملک شیک پی رہا ہوں، یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے، وشربو پیو۔ اب کیسے پینا ہے؟ جس طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے پیا ہے، ان کے سنت طریقے کے مطابق ہمیں پینا بھی ہے۔ جب تک اللہ تبارک و تعالیٰ کہیں کھاؤ تب تک ہمیں کھانا ہے، سحری کے ٹائم اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کھاتے رہو کھاتے رہو، جتنا ہو سکتا جتنا کھا سکتے ہو کھا لو، لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے آواز آتی ہے اور ایک وقت مقرر ہے کہ اب کھانا بند کرو، تو ہمیں بریک لگانا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ ہمیں کہیں کہ اب کھانا شروع کرو، اذان ہوتی ہے مغرب کی کہ اب کھانا شروع کرو، تو اب ہمیں ضد پکڑ کر نہیں بیٹھنا ہے کہ نہیں، بھوکے رہنے کے بہت بڑے فائدے ہیں، بھوکے رہیں گے تو کینسر کا مرض ختم ہو جائے گا، یہ ہوگا وہ ہوگا، تو ہم تھوڑا لمبا اور بریک لے لیتے ہیں۔ نہیں، اب تمہارا کھانا اسٹارٹ کرنا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت، اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت ہے اور یہ اطاعت ہے۔ تو میرے محترم دوستو، رمضان مبارک کے پورے مہینے میں ہمیں کیا کرنا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت کرنا ہے اور محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت کی اتباع کرنا ہے۔ اطاعت کیسے کرنا ہے؟ کہ جو حکم اللہ تبارک و تعالیٰ کا جب تک ہو، جہاں جہاں ہو، اس کو فالو کرنا ہے۔ اور کس طریقے سے ہے وہ محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کیسے اس حکم کو فالو کیا، ہمیں بھی اس کو ایسے ہی پورا کرنا ہے۔ تو انشاءاللہ یہ رمضان مبارک کا مہینہ بڑا بابرکت ثابت ہوگا ہمارے لیے اور بڑا پر نور ثابت ہوگا۔ جس مقصد کے خاطر اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ مہینہ ہمیں عطا فرمایا ہے، ہم اس مقصد میں کامیاب ہوں گے۔ میرے محترم دوستو، دیکھو رمضان مبارک کا مہینہ بڑا عظیم الشان ہے، بڑا بابرکت ہے، بڑا پر نور ہے۔ اس کے حصول یابی کے لیے بہت سے لوگ دعا کرتے ہیں اور بہت سے لوگ اس کی تمنا کرتے ہیں، لیکن میرے محترم دوستو، یہ خوش نصیب لوگوں کو ہی یہ مہینہ حاصل ہوتا ہے۔ ہمارے بہت سے مسلمان بھائی بیچارے پچھلے رمضان میں ہمارے ساتھ تھے، پچھلے رمضان تو چھوڑو، ایک مہینہ پہلے ہمارے ساتھ تھے، آج وہ ہمارے بیچ میں نہیں ہے، آج وہ ہمارے بیچ میں نہیں ہے، وہ اللہ کے پیارے ہو گئے اچانک۔ میں گاؤں میں تھا، مجھے معلوم پڑا، ایک بیچارے ہمارے جہاں میں پڑھتا تھا، جہاں سے الحمد للہ نے عالمیت کی ہے، عربی پنجم تک جہاں تعلیم کی ہے، اور انہیں میں بہت جب پڑھنے گیا، بہت چھوٹا تھا، 8 سال کا تھا تبھی پڑھنے گیا تھا میں، تو ہمارے جو پرنسپل تھے محتم صاحب تھے، چھوٹے بچوں کا ایڈمیشن وہاں بڑے مدرسے نہیں ہوا کرتا تھا، تو بمبئی میں رہتا تھا، جس کی وجہ سے میرا کسی طرح انہوں نے میرا ایڈمیشن لے لیے تھے۔ تو 8 سال کا تھا تو مدرسے کے اندر داخلہ تو ہو گیا تھا، لیکن رہنا سہنا ہمارے محتم صاحب کے گھر پہ تھا میرا۔ تو بیچارے وہ جو ابھی جن کا انتقال ہوا، بڑی میری خدمت کی، میرے کپڑوں کی دھلائی وغیرہ سب بیچارے وہی کرتے تھے، اللہ ان کی مغفرت فرمائے، ان کی قبر کو نور سے منور فرمائے۔ مجھے معلوم زیادہ عمر بھی نہیں تھی، تقریباً 40 یا 42 یا 45 کے آس پاس ایج تھی، کہیں مہمان بن کے گئی تھی، وہی لوگوں کو شربت پلا رہے تھے، وہی لوگوں کو شربت پلا رہے تھے، وہی ان کا اٹیک آیا، وہی انتقال ہو گیا۔ انہوں نے بھی دعائیں مانگی ہوگی رمضان کے حصول یابی کے لیے، ابھی 3-4 دن پہلے ان کا انتقال ہوا، رمضان کی حصول یابی کے لیے، رمضان کو پانے کے لیے انہوں نے بھی دعائیں مانگی، بہت نیک تھی، خاتون تھی، لیکن ان کے نصیب میں رمضان نہیں تھا، اور ہم میں سے ابھی 3 دن باقی ہیں، کتنے رہتے ہیں کتنے جاتے ہیں وہ تو اللہ عالم، اللہ ہی جانتا ہے۔ تو میرے محترم دوستو، جس کو مل جاوے وہ بڑا خوش نصیب ہے کہ اس کو رمضان مبارک کا مہینہ حاصل ہو گیا، اس کو رمضان مبارک کا مہینہ اللہ تبارک نے عطا فرمایا۔ تو میرے محترم دوستو، ہمیں اس مہینے کی قدر کرنا ہے۔ اب قدر کس طرح کرنا ہے؟ ایک تو ہمیں روزے کا خوب اہتمام کرنا ہے، روزے کسی بھی حال میں ہمیں روزے کا اہتمام کرنا ہے، روزے کسی بھی حال میں چھوڑنا نہیں ہے، چاہے ہم کتنا ہی کٹھن جاب کیوں نہ کرتے ہوں، کتنی ہی مشقت بھری کہیں نوکری کیوں نہ کرتے ہوں، لیکن ہمیں کسی بھی حال میں روزہ نہیں چھوڑنا ہے۔ اگر زیادہ کٹھن کام کرتے ہیں کہ کام کے ساتھ میں روزہ نہیں رکھ سکتے ہیں،
تو ہمیں کس کو چھوڑنا ہے؟ کام کو چھوڑنا ہے لیکن روزے کو نہیں چھوڑنا ہے. میرے محترم دوستو, اللہ تبارک و تعالی غفور الرحیم ہے, لیکن اللہ تبارک و تعالی نے اپنے دین کے اندر جتنی گنجائش اور جتنی وسعت دینی تھی اتنی دے دی. اب بندہ اپنی مرضی سے زیادہ وسعت اختیار نہیں کر سکتا ہے, لیکن پھر اگر پھر بھی بندے نے اپنی مرضی سے کہ زیادہ کام کرتا ہوں تو میں روزہ نہیں رکھ سکتا ہوں, میں رکشہ چلاتا ہوں تو دن بھر دھوپ لگے گی میں روزہ نہیں رکھ پاؤں گا, میں جہاں کام کرتا ہوں میرا باس بہت سخت ہے اگر کام کے اندر سستی یا کاہلی کروں گا تو مجھے ڈانٹ ڈپٹ ہوگی, ایسا ہوگا وہ ایسا ہوگا, تو میرے محترم دوستو سب کچھ ہوگا, اسلام میں اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے. روزے کو لے کر اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے. آپ کو سب سے پہلے روزہ رکھنا ہے, روزے کے ساتھ میں جتنے کام کر سکتے ہو اتنے کام کرو, نہیں کر سکتے ہو کام کو چھوڑ دو لیکن روزے کو مت چھوڑو, کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسلام کے جو بنیادی جو بیان کیے, نماز, زکوٰۃ اور روزہ, توحید کے حساب سے دیکھنے جاؤ تو چوتھا رکن ہے, اور نماز کے اعتبار سے دیکھنے جاؤ تو یہ تیسرا رکن ہے, بڑا عظیم الشان رکن ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرض کیا ہے, یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. تو روزہ کسی بھی حال میں چھوڑنا جائز نہیں ہے. کوئی ایسا بندہ ہو کہ بہت شدید قسم کی مجبوری ہو ڈاکٹری لائن سے حساب سے, اور ڈاکٹر لوگ خود کہتے ہیں کہ اگر روزہ رکھو گے تو فلاں مرض کے اندر مبتلا ہو جاؤ گے, بیماری بڑھ جانے کا خطرہ ہے, یا ایسا ہے ویسا ہے, تو کوئی ایسا ڈاکٹر جو ایماندار ہو, صحیح ڈاکٹر ہو, وہ کہے اور واقعی اگر اس کو نقصان ہو سکتا ہے تو یہ پھر کسی عالم سے پوچھ لے کہ ایسے ایسے میری سچویشن ہے میں کیا کروں. لیکن آج تو کیا ہوتا ہے, اچھے خاصے مشتنڈے ہوتے ہیں, مضبوط قسم کے ہوتے ہیں. ابھی میرے ہوٹل پہ رمضان کارڈ تقسیم ہو رہے تھے تو ایک بندے کو رمضان کارڈ دیا تو بیچارہ خود بولتا ہے کہ مولانا رمضان کارڈ لے کے کیا مطلب, میں تو رمضان میں روزہ نہیں رکھتا ہوں. کیوں؟ وہ رکشہ چلانی پڑتی ہے. میرے محترم دوستو, اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہاں آپ کا اور میرا یہ عذر قابل قبول نہیں ہوگا. آپ رکشہ چلانا چھوڑ دو اگر بھاری پڑتا ہے تو, روزی کمانا چھوڑ دو اگر بھاری پڑتا ہے تو, نوکری چھوڑ دو اگر روزہ نہیں رکھ سکتے ہو, لیکن روزہ تو رکھنا کسی بھی حال میں ضروری ہے. اگر ہم نے روزہ نہ رکھا تو پھر میرے محترم دوستو, جس وقت تمام ایمان والوں کے لیے اللہ تعالیٰ اعلان فرماتے ہیں کہ قوم مغفور لکم, تم کھڑے ہو جاؤ تمہاری مغفرت کی جا چکی ہے, اسی وقت اللہ کے فرشتے اعلان کرتے ہیں کہ جن لوگوں نے روزہ نہ رکھا ہو وہ ہمارے عیدگاہ کے قریب بھی نہ آوے, پھر وہ چاہے یہودی ہو کر مرے, نصارانہ ہو کر مرے, ہمیں اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. تو میرے محترم دوستو کتنی خطرناک وعید ہے. تو ایک تو ہمیں یہ ارادہ کرنا ہے کہ کسی بھی حال میں روزہ رکھنا ہے. ہم گرمی سے کیوں ڈرائیں گے, گرمی سے کیوں گھبرائیں گے؟ میرے محترم دوست, گرمی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی پیدا کی ہوئی ایک چیز ہے, اللہ تعالیٰ کی ایک مخلوق ہے. رمضان مبارک کا مہینہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک مخلوق ہے. ابھی سے ہم دیکھیں گے آج کے حالات کے ایسے اعتبار سے کمپیئر کریں گے رمضان مبارک کے روزے کو, یار منہ سوکھ جاتا ہے, یہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے, رمضان میں روزہ رکھنا بہت بھاری پڑے گا. جب رمضان میں ایک کیفیت اللہ تبارک ہوتا ہے پوری ٹوٹلی تبدیل کر لیتے ہیں تو انشاءاللہ اللہ کی ذات سے امید ہے کہ اس کی وہ کیفیت بھی تبدیل ہو جائے گی انشاءاللہ. تو رمضان مبارک میں کتنی ہی گرمی رہے گی لیکن پھر بھی ہمیں روزہ رکھنا بھاری نہیں پڑے گا, اور اگر بالفرض بھاری پڑتا ہے تو بھی ہم رکھیں گے. کیوں رکھیں گے؟ اپنے رب کے حکم کو پورا کرنے کے لیے, ہے نا, انشاءاللہ رکھیں گے. ایک تو ہمیں یہ کرنا ہے, دوسری چیز تراویح کا اہتمام کرنا ہے. تراویح کا اہتمام ماشاءاللہ ہم کرتے ہی ہیں, لیکن کیسا کرتے ہیں کہ 10 رمضان کے بعد سے مجمع تھوڑا تھوڑا چھٹنا شروع ہو جاتا ہے. پہلے تو تینوں فلور فل ہو جاتے ہیں, پھر دو, پھر کرتے کرتے کم ہونا شروع ہو جاتے ہیں. میرے محترم دوستو, رمضان مبارک کے مہینے میں ہم جو تراویح پڑھتے ہیں تو تراویح کے اندر 20 رکعتیں ہیں, 20 رکعت میں کتنے سجدے ہیں؟ 40 سجدے آتے ہیں. ایک سجدے کے اوپر 1500 نیکیاں ملتی ہیں, صرف ایک سجدے کے اوپر 1500 نیکیاں ہیں, تو 40 سجدوں کے اوپر کتنے ہوئی آپ خود کیلکولیشن کر لینا. تو میرے محترم دوستو, اب یہ سجدے کے اوپر اتنا ہے, اور اس بیچ میں ہم جو قرآن کریم کی تلاوت سنتے ہیں اس کے اوپر کتنا ملنے والا ہے, بیچ میں تسبیحات پڑھتے ہیں اس کے اوپر کتنا ملنے والا ہے. تو میرے محترم دوستو, اس کے لیے ہم
تراویح کا خوب اہتمام کریں. اس کے ساتھ ساتھ قرآن کریم کی تلاوت کا. رمضان کے ساتھ میں ہم نے جو دو اعمال مخصوص کیے ہیں, ایک تو روزے کو اور ایک تراویح کو, لیکن رمضان کے مہینے کے ساتھ میں قرآن کریم کی تلاوت کو بھی خوب وابستگی ہے, کیونکہ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس ماہ مقدس کے اندر قرآن کریم کا نزول فرمایا ہے. رمضان مبارک کے مہینے میں قرآن کریم نازل ہوا ہے, اور تو اور خود اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہر رمضان مبارک کے اندر جبرائیل علیہ السلام کو پورا قرآن کریم سنایا کرتے تھے, اور جبرائیل علیہ السلام اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو پورا قرآن کریم سنایا کرتے تھے. آپس میں دور ہوا کرتا تھا, محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا اور جبرائیل علیہ السلام ایک دوسرے کو رمضان مبارک کے اندر پورا قرآن کریم سنایا کرتے تھے. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی وصال سے پہلے پہلے جو رمضان مبارک کا مہینہ آیا, اس رمضان مبارک میں اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اور جبرائیل امین علیہ السلام نے دو دو مرتبہ قرآن کریم کا آپس میں ایک دوسرے کو دور سنایا. تو میرے محترم دوستو, ہمیں قرآن کریم کی تلاوت کا خوب اہتمام کرنا ہے, قرآن کریم کی تلاوت کا خوب اہتمام کرنا ہے. اس کے ساتھ دوسرے جو چھوٹے موٹے ذکر و اذکار ہیں, سبحان اللہ, الحمدللہ, اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ, استغفار, درود شریف, چلتے پھرتے ہمیں اس کا خوب کثرت سے استعمال کرنا ہے, کثرت سے پڑھتے رہنا ہے. ہاتھ میں تسبیح, جو لوگ تسبیح کے پابند نہیں ہیں یا جن کے جیبوں میں تسبیح نہیں ہے, وہ رمضان مبارک سے پہلے پہلے تسبیح خرید لیا, دو پانچ روپے کی تسبیح آئے گی. لیکن کیسا ہے کہ جب بھی ہم تھوڑا فارغ ہے, سستی آ رہی ہے, قرآن پڑھنے کا جی نہیں ہو رہا, تو ہاتھ میں تسبیح لے لیں, جب تک پڑھ سکتے پڑھتے رہے, جب سو جاوے, نیند آوے تو آرام سے سو جاوے, تو ہمارا سنا بھی عبادت کے اندر لکھا جائے گا کہ اللہ تعالیٰ بھی دیکھیں گے کہ بندے کی جان میں جب تک سکت تھی تب تک وہ میری عبادت کرتا رہا, جب اس کو نیند آئی تو سو گیا, تو اس کا سنا بھی کمپلیٹلی عبادت کے اندر لکھا جائے گا, ہے نا. تو ہم تسبیح خرید لیں, یا چھوٹی ہے بڑی ہو, تسبیح خرید لیں, اور جب جب موقع ملے ہم تسبیح کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرتا رہا. تسبیح اس کے لیے کہ ہاتھ میں رہے گی تو ہمیں یاد رہے گا کہ مجھے اللہ کا ذکر کرنا ہے. اور سب سے اہم بات جو ہے, سب سے اہم بات ہے, ابھی ہم یہاں بیٹھے ہیں, باہر بہت شدید گرمی ہے کہ نہیں, بہت شدید گرمی ہے, لیکن پھر بھی میں فین کے نیچے بیٹھا, مجھے ٹھنڈی, کان ٹھنڈے ہو رہے ہیں. کیوں بھائی؟ اے سی چالو ہے, فین بھی چالو ہے, تو ٹھنڈی فیل ہو رہی ہے, کولنگ محسوس ہو رہی ہے, کیونکہ اے سی بھی چالو ہے, فین بھی چالو ہے, اور ساتھ ساتھ چاروں طرف سے کور کیا ہوا ہے, چاروں طرف سے پوری مسجد کمپلیٹلی بند ہے, کھڑکیاں بند ہے, اوپر سے بند ہے, ونڈوز وغیرہ سب کچھ بند ہے, جس کی وجہ سے کولنگ اچھی فیل ہوتی ہے. تو میرے محترم دوستو, ٹھیک اسی طرح رمضان مبارک کے مہینے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے برکت والا مہینہ عطا فرمایا ہے, نورانیت والا مہینہ عطا فرمایا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتوں کو بٹورنے کا مہینہ ہے, تو ہمیں یہ سارے کام کرنے ہیں, یہ سارے کام کرنا ہے, ایسی چالو کرنا ہے, فین چالو کرنا ہے, لیکن ساتھ ساتھ میں کچھ کام ایسے ہیں جو ہم جن سے ہمیں اپنے آپ کو بچانا ہے, کہ باہر کی ہوا اندر نہیں لانا ہے, باہر کی ہوا ہمیں اندر نہیں لانا ہے, کھڑکی کو بند کرنا ہے. تو ہمیں کیا کرنا ہے, گناہوں کے آنے کے جتنے بھی راستے ہیں, جتنے بھی دروازے ہیں, جتنے بھی کھڑکیاں ہیں, ہمیں ان کو کلوز کرنا ہے, ہمیں ان کو بند کرنا ہے. بات سمجھ آئی؟ گناہوں کے آنے کے جتنے بھی راستے ہیں, جتنے بھی سوراخ ہیں, جتنے بھی ونڈوز ہیں, ہمیں ان تمام کھڑکیوں کو, ونڈوز کو, ان تمام سوراخوں کو بند کرنا ہے, تب جا کر ہمیں یہ فیلنگ کون سی, کولنگ والی, ٹھنڈی والی, ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا والی, یعنی کہ ایسے کے اعتبار سے اور رمضان مبارک کے اعتبار سے نورانیت والی فیلنگ محسوس ہوگی, دل منور ہوگا, دل پاکیزہ ہوگا, ہمیں اچھا ماحول محسوس ہوگا. کب؟ ہم گناہوں سے اپنے آپ کو بچائیں گے, غیبت سے, چغل خوری سے, گناہوں سے اپنے آپ کو بچائیں گے, بے بد نظری سے, بیجا کلام سے, فالتو چیزوں کے اندر الجھنے سے اپنے آپ کو بچائیں گے, تب جا کر یہ رمضان مبارک کا جو اصل مقصد ہے, ایسی کی جو اصل کولنگ حاصل کرنے کا جو مقصد ہے, میں ایک ایسی کو کولنگ کر رہا ہوں رمضان مبارک سے تاکہ سمجھ میں آوے, تو ہمیں جو اصل مقصد ہے وہ اصل مقصد تب جا کے ہمیں حاصل ہو سکتا ہے. تو ہمیں کیا کرنا ہے, اپنی زبان سے لغوبات نہیں کرنا ہے, زبان سے گالی گلوچ نہیں کرنا ہے, کسی کے بارے میں غیبت نہیں کرنا ہے, لعن طعن نہیں کرنا ہے, گالی گلوچ نہیں کرنا ہے, اور ساتھ ساتھ اپنے مائنڈ کو, دماغ کو پاکیزہ رکھنا ہے, اپنے خیالوں کو پاکیزہ رکھنا ہے, اور اپنی نظروں کی حفاظت کرنا ہے.
نظروں کی حفاظت بڑی اہم چیز ہے، اس کے بارے میں بتاتا ہوں میں. ایک تو ہم راستے میں چلتے پھرتے ہماری نظروں کی حفاظت کریں، کیا ہماری نظر کسی نامحرم کے اوپر نہ گرے، ہم اپنی آنکھوں سے کسی نامحرم کو، کسی غیر محرم کو نہ دیکھیں. دوسری بات، انٹرنیٹ کا ہو سکے تو ہم رمضان مبارک کے مہینے میں استعمال ہی نہ کریں، انٹرنیٹ کا استعمال ہی نہ کریں. اور اگر ایسا ہے کہ اس کے بغیر 11 مہینہ عادت سی لگ گئی ہے تو اس کے بغیر چارہ نہیں ہے، تو اس کا بہت سوچ سمجھ کے استعمال کریں. بیہودہ چیزیں، اب رمضان میں کچھ کام نہیں ہوتے ہیں، پیٹ میں کھانا بھی نہیں ہے، کام بھی نہیں جا سکتے ہیں، تو بندے لوگ ٹائم پاس کرنے کے لیے ویڈیوز دیکھتے ہیں، الٹے سلٹے پکچر دیکھتے ہیں، پھر کیا بولتے ہیں جو اسٹوریز وغیرہ آتی ہیں وہ سب دیکھتے ہیں. اب اس کے اندر لیڈیز بھی آتی ہیں، جینٹس بھی آتے ہیں، سب آتے ہیں، تو پھر آپ کی جو نورانیت وہ ختم ہو جاتی ہے. تو ایک تو ہم کوئی ویڈیوز نہ دیکھیں، غلط قسم کے ویڈیوز نہ دیکھیں. ویڈیوز دیکھنا ہے تو علماء کرام کے بیانات ہیں، قرآن کریم کی تلاوت وغیرہ ہیں، ہم اس کو سن سکتے ہیں، اس سے استفادہ حاصل کر سکتے ہیں، برابر. ایک تو یہ، دوسرا میں نوجوان جو ساتھی ہیں ان سے بھی اور ہمارے جو ساتھی ہیں ان سے بھی درخواست کرتا ہوں کہ رمضان مبارک کے مہینے کے اندر جتنا آوے اتنا لے لیوے، باقی ہم اپنی طرف سے کسی کو کوئی چیز سینڈ نہ کریں کسی، کیونکہ اتنے سارے گروپس بنا کے رکھے ہیں کہ دن بھر کچھ نہ کچھ آتے رہتا ہے، اور ایسی ایسی فالتو چیزیں کہ جس کا دین سے یا دنیا سے کوئی مطلب نہیں ہے، بس کسی نے مجھے بھیجا، میں نے کسی اور کو بھیج دیا. تو میرے محترم دوستو، ہم کسی کو کچھ سینڈ فارورڈ نہ کریں، اور اگر فارورڈ بھی کرنا ہو تو اس کے اندر خیال رکھیں کہ اس کے دین کا فائدہ ہے یا نہیں، دنیا کا فائدہ ہے یا نہیں. اگر فائدہ ہو تو ہی سینڈ کریں، اور اس فائدے کے اندر بھی یہ دیکھیں کہ اس سے نہ کسی غیر محرم کی تصویر یا غیر اس ویڈیو کے اندر کوئی لیڈیز کا فوٹو یا لیڈیز کی کوئی ایکٹیویٹیز ہو، تو وہ ہم کسی اور کو فارورڈ نہ کریں، آگے سینڈ نہ کریں، تاکہ میرا بھی ایمان خراب نہ ہو اور میرے بھیجنے کی وجہ سے دوسرے لوگوں کا ایمان خراب نہ ہو، ان کا بھی روزہ خراب نہ ہو، ان کے بھی روزے کی نورانیت ختم نہ ہو جائے. بات سمجھ آئی؟ ہمیں ان چیزوں کا خوب اہتمام کرنا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ رمضان مبارک مہینہ ہے، اس کے اندر ہر گھڑی قبولیت کی گھڑی ہوتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ پہلے آسمان پہ آ جاتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں کے ذریعے سے منادی لگاتے ہیں کہ فرشتہ آواز لگاتا رہتا ہے کوئی مانگنے والا کہ اس کی مراد پوری کرو، ہے کوئی بخشش مانگنے والا کہ اس کی مغفرت کر دو، ایسی طرح طرح کی آوازیں لگتی رہتی ہیں. تو میرے محترم دوستو، رمضان مبارک مہینہ ہے، ہمیں اپنے لیے، اپنے ماں باپ کے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے جتنا ہو سکے ہر چیز مانگنا ہے دنیا اور آخرت کی کامیابی کے حصول کے لیے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز، جیسے ہمارے ہندوستان کے اندر بھی الیکشن کا زمانہ ہے، الیکشن کا زمانہ پروسیس میں ہے، چل رہا ہے، نتیجہ 23 تاریخ کو آنے والا ہے، 23 رمضان کو آنے والا ہے، تو اس کے لیے ہم ابھی سے دعائیں مانگنا شروع کر لیوے. رمضان مبارک کا مہینہ ہے، قبولیت کی گھڑی ہے، ہم سب بیک آواز اور ہم سب کی فکر ایک ہی ہوگی کہ اللہم لا تسلط علینا من لا یرحمنا، اے اللہ ایسے حکمراں ہم کے اوپر ہم پر مسلط نہ فرما جو ہم پر رحم نہ پڑے، جو ہم پر رحم نہ کرے، یعنی ظالم حکمراں کو ہم پر مسلط نہ فرما. تو میرے محترم دوستو، ہم کثرت سے ایسی دعائیں کرتے رہیں گے تو اللہ کی ذات سے امید ہے اللہ تبارک و تعالی ہمارے حق میں بہتر فیصلے فرمائیں گے. بس دعا کیجئے اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان کہیں سنی باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وشفيعنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محترم اور معزز قابل اکرام مسلمان بھائیوں آج تقریباً شعبان کی 27 تاریخ ہے چند دنوں کے بعد انشاءاللہ رمضان مبارک کا مہینہ شروع ہونے والا ہے بڑا بابرکت مہینہ ہے عظیم الشان مہینہ ہے بڑی رحمتوں والا مہینہ ہے یہ ایسا مہینہ ہے کہ اس مہینے کے آمد سے 2 مہینہ قبل ہی سے اس کائنات کی عظیم ہستی اللہ تبارک و تعالیٰ کے بعد کائنات سے سب سے بڑی ہستی یعنی کہ محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس مہینے کو حاصل کرنے کے لیے دعا کیا کرتے تھے اللہ مبارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا رمضان اے اللہ رجب اور شعبان میں ہماری برکت عطا فرما اور ہمیں رمضان مبارک تک پہنچا دے ایسا بابرکت مہینہ ہے کہ محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم خود اس مہینے کی حصول یابی کے لیے دعا فرمایا کرتے تھے اور اس مہینے کے آنے سے پہلے پہلے اپنے آپ کو تیار اور پریپیئر کر دیا کرتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم شعبان میں کثرت سے روزہ رکھا کرتے تھے رمضان مبارک کی تیاری کے خاطر ایک عادت ایک مجاز بنانے کے لیے حالانکہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم شعبان کے اور رمضان کے علاوہ دیگر ایام میں بھی کثرت سے روزہ رکھا کرتے تھے لیکن شعبان میں بہت زیادہ روزہ رکھا کرتے تھے استقبال رمضان کی خاطر تو میرے محترم دوستو جو آنے والا مہینہ ہے بڑا عظیم الشان محترم الشان مہینہ ہے بڑی برکتوں والا بڑی رحمتوں والا مہینہ ہے مطلب ایسا مہینہ ہے کہ جو دیندار ہے جن کو ذرہ برابر اللہ سے اللہ کے رسول محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے محبت ہے اور ذرہ برابر دین سے انسیت ہے اس مہینے کا نام سنتے ہی ان کے منہ میں پانی آ جاتا ہے رمضان آ رہا ہے رمضان مبارک کا مہینہ آ رہا ہے برکت والا مہینہ آ رہا ہے آپ ابھی دیکھو وہی دن ہیں وہی راتیں ہیں لیکن بے نور سی کیفیت عجیب سی کیفیت بس 29 یا 30 کا چاند کیا دکھے گا کہ پورا موسم چینج ہو جائے گا پوری ماحول پورا ماحول نورانیت سے بھر جائے گا